बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्दुल्ला भट्टी। जावेद चौधरी की साबका आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा साहब से एक मुलाकात मुमकिन तौर पे हुई है, और वो तकरीबन ये बताया जाता है कि वो तकरीबन 6 घंटे की मुलाकात है। और उस मुलाकात के अंदर जावेद चौधरी ने जो उनके हवाले से जो सवालात जो पूरी उनके खिलाफ एक मतलब के पीटीआई वालों ने जो सवालात उठाए थे, इमरान खान ने जो सवालात उठाए थे, जो मुख्तलिफ किस्म के उनके ऊपर सवालात उठाए गए थे, तो उसके पूरे उन्होंने मतलब वो 6 घंटे की मुलाकात के अहवाल अब वो अपने कॉलम की सूरत में लोग आवाम तक पहुंचा रहे हैं। उसी की एक करिए आज जो उन्होंने एक कॉलम लिखा है, जिसका ये तकरीबन उनका ये मुलाकात के ऊपर तकरीबन तीसरा या चौथा गालबन कॉलम है। और इस कॉलम के अंदर उन्होंने ये कहा है कि जो आसिफ अली जरदारी हैं उन्होंने किस तरह से एक कॉन्स्परेंसी यानी कि क्रिएट की, और ये भांपा कि अब इमरान खान और फ़ौज के जो ताल्लुकात हैं वो ख़राब हो चुके हैं। तो इस हवाले से उन्होंने लिखा कि फ़ौज और इमरान खान के दरमियान जो दूरी को आसिफ अली जरदारी ने सबसे पहले भांपा था, और उन्होंने अपने ज़राए से उनको पता चला था। इस हवाले से फरवरी 2021 में जब कोर कमांडर्स की ऊपर नीचे तवील मीटिंग्स हुई, और फ़ौज ने इन मीटिंग के बाद न्यूट्रल और ए पोलिटिकल होने का फैसला कर लिया। 3 मार्च 2021 को सेनेट के इलेक्शन थे। अब इन इलेक्शन में जब इमरान खान ने हफीज शेख को इस्लामाबाद की जनरल नशिस्त से जितवाना चाहा, तो आसिफ अली जरदारी ने फ़ौज की गैर जानिबदारी चेक करने के लिए उन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी को अपना उम्मीदवार मुकर्रर कर दिया, और पीडीएम का मुतफिका तौर पे वो उन्होंने इलेक्शन कॉन्टेस्ट किया, और इसमें पीटीआई अक्सरियत के बावजूद 5 वोटों से हार गई और यूसुफ रज़ा गिलानी जीत गए। जिसके बाद यूं लगा यानी पीडीएम को कि वाकई एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान से पीछे हट गया और वो अलग हो गई है। लेकिन फिर अचानक इमरान खान ने 6 मार्च को ऐलान कर दिया था, आपको याद होना चाहिए, एतमाद के वोट का। तो एक बार फिर एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान की सपोर्ट पर मजबूर हो गई, और इस हवाले से ये जो जिम्मेदारी थी ये जनरल फैज़ हमीद साहब को सौंपी गई। और उन्होंने ये जो काम है ये 72 घंटे मुसलसल जाकर हुकूमत बचाने में वो कामयाब हो गए। और इस सिलसिले में चौधरी शुजात हुसैन उस वक्त हॉस्पिटल में थे जब इमरान खान ने एतमाद का वोट लेना चाहा। तो उस दौरान चौधरी सालेक हुसैन इनको खाना खिला रहे थे। एक फौजी अफसर गुलदस्ता लेकर अस्पताल आए, चौधरी साहब की अयादत और इसके बाद दरख्वास्त की कि सर बेशक चौधरी साहब अलील है, लेकिन आपने कल हर सूरत पार्लियामेंट हाउस पहुंचकर वजीर आजम को एतमाद का वोट देना है। सालेक हुसैन दूसरे दिन जब तक पार्लियामेंट हाउस नहीं पहुंच गए, तो उस वक्त तक फ़ोन आते रहे उनको। दूसरी जानिब जो इन्हीं की पार्टी काफ लीग के और वफाकी वजीर भी उस वक्त थे, तारिक बशीर चीमा, वो बहावलपुर में थे, चूँकि वो इलेक्ट भी उसी एरिया शहर से हुए हैं। तो इन्हें फ़ोन करके कहा गया कि आप खुद आएंगे या आपको लाने का बंदोबस्त किया जाएगा। और इसी तरह पीटीआई का एक और एमएनए डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन मरहूम ने कैमरे पर कह दिया कि मैं आया नहीं, मुझे लाया गया। ये आपको याद होगा, उस वक्त बड़ा जुमला वायरल हुआ था। और उन्होंने ये जब पार्लियामेंट के अंदर एतमाद के वोट वाले दिन वो जब दाखिल हो रहे थे असम्बली के अंदर, तो जब वो बाहर सहाफ़ियों ने उनसे ये सवालात किया, क्योंकि उनके हवाले से भी खबरें आई थी, आपको याद होगा। तो गालबन न्यूज़ 1 का जो रिपोर्टर था उसने इनसे ये सवाल किया, जिसका फिर उन्होंने ये जवाब दिया था कि मैं आया नहीं, मुझे लाया गया। बहरहाल जनरल फैज़ अमीन ने जैसे तैसे एमएनए पूरे कर दिए। आखिरी वोट गुलाम बीबी बरवाना का था, जो कि जंग से वो बिलोंग करती हैं। वो ये नहीं मान रही थी, लेकिन फिर आखिर में आर्मी चीफ को बताया गया था कि गुलाम बीबी बरवाना नहीं मान रही। लेकिन फिर इसके अंदर किरदार अदा किया गया एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, फिर ये जंग से निकल पड़ी। और हम और ये जावेद चौधरी लिखते हैं कि फिर उनके पीछे अफवाह ने अपनी बताया कि हम इनके साथ हैं। यूं ये 6 मार्च को एतमाद का वोट देने इस्लामाबाद पहुंची, और इनको जंग से प्रॉपर एक तरीके से लाया गया था, अफवाह ने अपने मतलब के साथ मिला के। और पीडीएम को एक बार फिर ये मैसेज चला गया कि फ़ौज न्यूट्रल होने के बावजूद इमरान खान की हुकूमत नहीं गिरने देगी। एतमाद के वोट के बाद आसिफ अली जरदारी कराची शिफ्ट हो गए और चूँकि वो इधर कैद में थे, उनके ऊपर मुकदमात थे, इमरान खान ने जनरल बाजवा और जनरल फैज़ से पीडीएम तोड़ने का मुतालबा कर दिया। ये वाक़या 29 दिसंबर के कॉलम में वो ये बता चुके हैं कि वो क्या वाक़या था।
جنرل باجوہ کے 2 NRO میں لکھ چکا ہوں، مجھے اس کے بعد زرداری صاحب کے وکیل اور سابقہ وزیر قانون سینیٹر فاروق ایچ نائک جو کہ PP کے رہنما ہیں اور سینیٹر بھی ہیں، ان کا فون آیا۔ ان کا کہنا تھا صرف زرداری کی باقاعدہ ضمانت ہوئی تھی اور یہ اس کے بعد کراچی شفٹ ہوئے تھے، جبکہ ان کے مقدمات بس ٹور اسلام آباد میں ہی چلتے رہے ہیں، لیکن یہ ایسا نہیں تھا، ضمانت نہیں ہوئی تھی، ان کو NRO دیا گیا تھا عمران خان کی جانب سے اور ان لوگوں نے اس کے اندر کردار ادا کیا تھا، اور انہیں جو فیض حمید صاحب نے، انہوں نے عمران خان کی ہدایت پر آصف علی زرداری کو نیب اور عدالت سے رعایت لے کر دی تھی۔ یہ جاوید چودھری کہہ رہے ہیں میری اطلاعات کے مطابق، اور وہ فاروق ایچ نائک کی بات کو ڈینائی کر رہے ہیں، وہ اس کو اون نہیں کر رہے، قبول نہیں کر رہے۔ اور رعایت کے بعد 2 واقعات ہوئے تھے۔ زرداری صاحب کراچی چلے گئے اور یسر رضا گیلانی کو سینٹ میں حکومت کے اتحادی باپ پارٹی کے 4 ارکان کے ووٹ دے کر اپوزیشن لیڈر بنا دیا گیا تھا، یاد ہو آپ کو تو۔ یہ جنرل فیض کی مہربانی تھی اور یوں PDM ٹوٹ گئی۔ ستمبر 2020 میں FATF کے بل کی منظوری کے موقع پر ایک بار پھر مداخلت ہوئی، جس کے بعد اپوزیشن مایوس ہو گئی، لیکن جنرل باجوہ نے ملک محمد احمد کے ذریعے نون لیگ کے قائدین کو پیغام بھجوایا اب کسی کو کوئی فون نہیں آئے گا، اور یہ وہ ٹرننگ پوائنٹ تھا جس کے بعد چیزیں بدلنا شروع ہو گئی۔ PDM دوبارہ ایکٹیو ہوئی اور حکومت گرتی ہوئی دیوار کی طرح آہستہ آہستہ گرتی چلی گئی، یعنی عمران خان کی حکومت۔ مارچ 2022 میں جب صورتحال کلیئر ہو گئی تو ایک دن فروغ نسیم جنرل باجوہ کے پاس چلے گئے اور ان سے پوچھا ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ جنرل باجوہ نے مشورہ دیا میری خواہش ہے کہ آپ اپنا فیصلہ خود کریں اور یوں، لیکن جو اس وقت وزیر قانون فروغ نسیم نے جنرل باجوہ سے پھر پوچھا کہ کیا یہ کراچی میں ہمیں میئرشپ دیں گے، یعنی عمران خان۔ جنرل باجوہ نے دوسری بار بھی کہا میں یہ وعدہ بھی نہیں کر سکتا۔ خالد مقبول نے اس کے بعد کہا سر پھر ہمیں PDM میں جانے دیں، اور اس سے قبل بلکہ جنرل باجوہ سے فروغ نسیم نے یہ سوال کیا تھا کہ میری خواہش ہے حکومت اپنی مدت پوری کرے۔ یہ جنرل باجوہ نے فروغ نسیم سے بات کی تھی، جس کا جواب فروغ نسیم نے کچھ یوں دیا تھا گویا ہمیں مزید 1.5 سال اس پاگل پن میں رہنا ہوگا۔ فروغ نسیم نے چند دن بعد جنرل باجوہ کو فون کیا اور کہا سر آپ سے خالد بھائی بات کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد فون خالد مقبول کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ خالد مقبول نے اس وقت 2 سوال کیے جنرل باجوہ صاحب سے، کیا عمران خان ہمیں گورنرشپ دے سکتے ہیں، جس پر جنرل صاحب کا جواب تھا میں یہ وعدہ نہیں کر سکتا۔ انہوں نے پوچھا کیا یہ کراچی میں ہمیں میئرشپ دیں گے، جنرل باجوہ نے دوسری بار بھی کہا میں یہ وعدہ بھی نہیں کر سکتا۔ خالد مقبول نے اس کے بعد کہا کہ سر پھر ہمیں PDM میں جانے دیں، ہم نے 1 سال بعد الیکشن بھی لڑنا ہے، ہم خان کے ساتھ الیکشن کے قابل نہیں رہیں گے۔ جنرل باجوہ کا جواب تھا یہ آپ کا اپنا فیصلہ ہے، اور یوں MKM چلی گئی اور اسے PDM نے گورنرشپ بھی دے دی، اور یہ اب میئرشپ کے لیے کوشش کر رہے ہیں، یہ بھی حسب وعدہ اسے مل جائے گی اور یہ ایک بار پھر متحرک بھی ہو جائیں گے، اور اس کی PTI کو بہت تکلیف ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت پوری جو MKM ہے وہ اکٹھی بھی ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے یہ جو جاوید صاحب نے جو انڈیکیٹ کر رہے ہیں کہ PTI کو مشکلات لہذا برداشت آ سکتی ہیں، کیونکہ PSP اور MKM اکٹھی ہو رہی ہے، اور پھر PP بھی ان کا ساتھ دے گی، اور ہو سکتا ہے PDM ایک اکٹھے پلیٹ فارم سے الیکشن لڑے۔ عمران خان کے دور میں 2 اور حیران کن واقعات بھی پیش آئے۔ ندیم بابر اورینٹ پاور کے نام سے بجلی بنانے والی ایک کمپنی چلا رہے تھے۔ یہ والی جو ڈیٹیل ہے میں انشاءاللہ یہ آپ کو اگلے ولاگ میں بتاؤں گا کہ اس کے اندر پاک افواج نے کیا عمران خان کو مشورے دیے تھے، لیکن عمران خان نے وہ مشورے نہیں مانے، جس کا بعد میں ان کو نقصان ہوا معاشی بیس، اور اس ملک کو بھی نقصان ہوا۔ یہ میں آپ کو اگلے ولاگ میں پوری باقی یہ والی ڈیٹیل بتاؤں گا۔ تو یہ فوج کا کردار تھا عمران خان کو ہٹانے میں۔ اب آپ خود فیصلہ کر لیں کہ کیا فوج نے عمران خان کو ہٹایا یا وہ کس انداز سے، اور اس کا آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ پاک افواج کے سربراہ نے اعلان کیا جنرل باجوہ نے، جب وہ رخصت ہونے والے تھے اس سے چند دن قبل انہوں نے، تاکہ آرمی چیف تھے نا،
اس کے باوجود انہوں نے آن ایئر آ کے کہا تھا کہ ہم مداخلت کرتے رہے ہیں، لیکن آج انہوں نے بلکہ بتایا تھا کہ ہم سینٹ الیکشن تک مداخلت کیا، اس کے بعد ہم نے کوئی مداخلت نہیں کی، ہم اے پولیٹیکل ہو گئے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کے اوپر تنقید کی جاتی رہی اور فوج کو آج بھی برا بھلا کہا جا رہا ہے۔ تو یہ اب آپ پاکستانیوں فیصلہ خود کر لو کہ کون ٹھیک تھا اور کون غلط تھا، یعنی کہ اب فیصلہ آپ نے بہرحال خود کرنا ہے۔ چلو مانتے ہیں عمران خان کی حکومت کو امریکہ نے مداخلت کی ہوگی، لیکن جو عمران خان کا یہ پوائنٹ ہے کہ اس میں فوج انوالو تھی، فوج کی وجہ سے اب میری حکومت گری، تو یہ میرے خیال میں جو ایک پوائنٹ ہے نا، یہ پوائنٹ تو کسی صورت قابل قبول، اب یہ خود فیصلہ کر لینا۔ اب جب چودھری صاحب کی چونکہ ملاقات ہوئی، اب وہ جھوٹ تو نہیں بول رہے، تو یہ اب آپ خود فیصلہ کر لو کہ فوج کا عمران خان کی حکومت میں کردار تھا یا نہیں۔ تو آخر میں پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو اب تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔